السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. درود شریف پڑھیے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. چند روزہ ہے زندگی خدا کی قسم, جسم کی جان ایک دن نکل جائے گی. چند روزہ ہے زندگی خدا کی قسم, جسم کی جان ایک دن نکل جائے گی. سامنے سب کو اللہ کی جان ہے, کیا وہاں بھی یہی چال چلی جائے گی. کفر کی نہ برائی اسے چھوڑ دو, اس تکبر کی دیوار کو توڑ دو. کفر کی نہ برائی اسے چھوڑ دو, اس تکبر کی دیوار کو توڑ دو. توڑتی تو یہ عقبا سنور جائے گا, دل دکھوں نہ غریبوں کا کیا ہے رواں, دل دکھوں نہ یتیموں کا کیا ہے رواں, دل دکھانا یتیموں کا کیا ہے رواں. عرش پینے کے آنسو سے جل جائے گا, عرش پینے کے آنسو سے جل جائے گا. چند روزہ ہے زندگی خدا کی قسم, جسم کی جان ایک دن نکل جائے گی. وسلام. خواب غفلت میں سوئے ہوئے مومنوں, عیش و عشرت بڑھانے سے کیا فائدہ. خواب غفلت میں سوئے ہوئے مومنوں, عیش و عشرت بڑھانے سے کیا فائدہ. آنکھ کھولو تو یاد رب کو کرو, عمر یوں ہی گوانے سے کیا فائدہ. آنکھ کھولو تو یاد رب کو کرو, عمر یوں ہی گوانے سے کیا فائدہ. اپنے رب کو جوانی میں بھولا ہے تو, اور اپنے رب کو جوانی میں بھولا ہے تو, جب جوانی ڈھلے گی تو پچھتائے گا. ایسے رونے رلانے سے کیا فائدہ. خواب غفلت میں سوئے ہوئے مومنوں, عیش و عشرت بڑھانے سے کیا فائدہ. وسلام. بلغ العلا بکمالہ
وشفار رجا بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله والسلام. اسی طرح کی ویڈیوز پانے کے لیے TI اسٹوڈیو کو یوٹیوب پہ سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں.